السلام علیکم بھائی جان، وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو بھیا ٹھیک ہے، خیریت ہے. کیا نام ہے برات والا؟ غلام اکبر. غلام اکبر میں کتنے جانور کی دکھڑے ہوئے؟ چار. کتنے میں بھائی وال کی تھی؟ ہوئے چودہ پارٹنر شپ ہی میں. صرف کتنے چار انہیں والا کیا فائدہ آیا؟ اچھا تو سہی کٹھے دی ہوئے آئے کی تو یہ تو نا جتو ہی تو آئے ہو. بچے کی دکھڑے؟ بچے بھی میکشن بچے کی دن میں سر صحیح وال دے. اچھا کیویں نہیں دکھڑے ہوئے؟ کیا ریٹ انہیں چلتا پہ؟ ویسے ریٹ تو پتہ لگا کیا پٹھا منگتے ہو ڈوت رہے تھا سارے تھا ہی میں چنگی گال ہے. کیا ایڈو والا سامنے سامنے والا سامنے. اچھا تو نہ دسو تو آئے کتوں ہی ہوئے جتوں ہی تو آئے ہوئے ریٹ کی میں تھا زیادہ ہے تھوڑا ہے زیادہ ریٹ ہے. کتنی سال تو پیتا؟ دس سال. ٹھیک ہے دس سال دیا والا کام کچھ جی مہنگا نہ گنو. بلا روز بھاڑ میں شکر پڑو چلو ادھر ریٹ صحیح ہے تو بنے منے ریٹ بلا صحیح ملتے ہیں اور منڈی سے بھی ریٹ کام ملتا ہے ان کو. ٹھیک ہے دوسری منڈیوں سے آتے ہیں نا اور یہ آئے ہوئے جتوئی سے آئے ہوئے دس سال سے آ رہے ہیں اور یہ سارا کچھ لے بھی رہے ہیں اور سیل پرچیز بھی کر رہے ہیں. منڈیوں کا وزٹ آپ کو کروا رہا ہوں اور آپ بھی آئیں وزٹ کریں ان شاء اللہ آپ کو بھی ان شاء اللہ اچھے اچھے ریٹ ملیں گے. اور آپ سے دس بندوں کے بھی پوچھے ہیں اور سب کے تاثرات بھی لے آؤں آپ کے سامنے تاثرات ہیں. ٹھیک ہے یہ چیزیں ہیں یہ دیکھنے کے قابل ہیں کیونکہ یہ بیوپاری ہیں آگے سیل پرچیز کرتی ہیں. ٹھیک ہے اور ہر ایریے میں یہ سیل کرتے ہیں اپنے جانور جتوئی میں ہو گئے کراچی میں ہو گئے یہ مزدوری کے لیتے ہیں ادھر سے لے کے پھر آگے سیل پرچیز کرتے ہیں. اور یہ پرانی رسی نکال کے نئی ڈال رہے ہیں پوزیشن بنا رہے ہیں کیونکہ 5000 یہ کہتے ہیں مزدوری بھی مل جائے گی ہمیں نا ان کی بھائی سیٹنگ میٹنگ کرتے ہیں نا مزدوری کے لیے جانور لیتے ہیں یہ لوگ. اور یہ دیکھیں کتنے جانور ہیں کتنی تعداد میں کھڑے ہوئے ہیں ہر بندہ ہر شہر سے آتا ہے اور اچھے ریٹ اور سیل پرچیز کے لیے بیسٹ نسل ادھر ملتی ہے. اور آپ بھی آئیں آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی وزٹ کریں منڈیوں کا چیک کریں آپ کو اچھے اور مناسب ریٹ ملیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم دوستو کیسے ہو صاحب؟ ٹھیک ہو ماشاءاللہ. آپ کو داجری بیل دکھا رہا ہوں جو کہ ہماری اس ڈیرہ غازی خان کے مشہور ترین داجری بیل ہیں اور سب سے بیسٹ ہیں. یہ وزن اٹھانے والے بیل ہوتے ہیں قد بڑا ہوتا ہے ان کا اور بہت ہی وزن کرتے ہیں یہ چیزیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں اور خوبصورت. چار ہیڈ اندر بھائی جان ان چار ہیں کیا پیسے کیا چار ہیں؟ چار ہیں 6 لاکھ منگ دے ہوئے پٹھے کا حساب مانگ اللہ کا بندہ چاروں کا 6 لاکھ مانگ رہے ہیں وہ بہت ہی کم ملے گی ان شاء اللہ. چار ساڑھے چار تک میری سمجھ جاتے ہیں کیونکہ بڑے بیل ہیں اور ٹرالے کے دیکھیں اوپر سے آ رہے ہیں ماشاء اللہ کتنے قد ہائٹ ہے ان کے وزن بھی دیکھیں اور دس من سے اوپر وزن ہے ان کا. ٹھیک ہے یہ آپ دیکھ سکتی ہیں اور ان کی سیٹنگ بہت ہی اچھی ہے اچھی ہائٹ لینتھ میں وزن بھی کھڑے ہوئے ہیں خوبصورت ہیں. یہ دیکھیں اس کو بھی چیک کریں پیاری چیز ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں آگے بھی چلتے ہیں منڈی کا وزٹ کرتے ہیں ان شاء اللہ ادھر بھی ریٹ چیک کرتے ہیں. بھائی جان یہ ڈوندا کھیر ہے چوگا ہے کیا پیسے ہیں بھائی جان؟ 2 لاکھ مانگ رہے ہو. انہیں کیا پیسے ہیں بھائی جان؟ 1.5 لاکھ مانگ رہے ہیں. اس کا 1.5 لاکھ مانگ رہے ہیں اور آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. یہ بلیک بھی کھڑا ہوا ہے بھائی جان کیا پیسے نہیں دے؟ 1.5 لاکھ ماشاء اللہ 1.5 لاکھ مانگ رہے ہیں جائز مانگ رہے ہیں. بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاء اللہ زبردست اور وزن بھی اس کا ماشاء اللہ 6 سے 7 مان کے قریب ہے اور یہ 70 سے 75 ہزار کی رینج ارد گرد یا 80 تک ملے بھی پھر بھی بارے میں ہے. بھائی جان کیا پیسے نہیں دے؟ 1.7 لاکھ تو والا ایک لاکھ ستر مانگ رہے ہیں اس کا ماشاء اللہ بہت ہی مناسب ریٹ ہے بہت ہی اچھی چیز ہے اچھے قد گاڑ میں اچھے وزن میں کھڑا ہوا ہے اور آپ کو یہ مناسب ریٹ میں انشاءاللہ مل جائے گا 1,20,000 سے 1,30,000 تک. اور یہ بچہ بھی کھڑا ہوا ہے اس کو بھی چیک کریں آپ. ادھر گائیں بھی ہیں داجلی بیل بھی ہیں دوندا ہے پیور یہ پیور دو دانت ہے ماشاء اللہ اچھی چیز ہے. ادھر ریٹ کیا ہے سونا میرا؟ 1,40,000 اچھے بیل ہیں بڑے ہیں ماشاء اللہ مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو یہ بھی مل جائیں گے. اور یہ بھی کھڑا ہوا ماشاء اللہ آسٹریلیا کا بیل ہے بہت ہی پیاری چیز ہے خوبصورت ہے ماشاء اللہ زبردست کوالٹی میں نمبر 1 میں
ਸੋਨਾ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਵੇਂਦੇ ਇਤੇ ਇਤੇ ਖੜਾ ਨੇ ਇਤੇ ਖੜਾ ਨੇ ਗੋਟੇ ਕਿਆ ਪੈਸੇ ਮੰਗੇ ਵੇ ਜਵਾਨ ਛੋੜ ਕੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਗਿਆ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਖੂਬਸੂਰਤ ਚੀਜ਼ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਾਖ ਕੇ ਇੱਕ ਲੱਖ ਦਸ ਪੰਦਰਾਂ ਬੀਸ ਇਧਰ ਇਸ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਮੱਛੇ ਜਾਨਵਰ ਮਿਲ ਜਾਤੇ ਇਸ ਮੰਡੀ ਮੇਂ ਅੱਛੇ ਤੇ ਅੱਛੇ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ